قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. محترم فضيلة الشيخ دكتور عبيد الرحمن المدني حفظه الله، فضيلة الشيخ عبد الرشيد السلفي حفظه الله، یہاں پر موجود میرے نوجوان دوستو، عزیز بھائیو، آج الحمدللہ آپ کے درمیان آپ کی کلاس میں پہلی مرتبہ آنے کا اتفاق ہوا ہے، اور اس جامعہ سے تقریباً ایک سال پہلے میرا کچھ آنے جانے کا سلسلہ شروع ہوا. پچھلے سال شیخ کی دعوت پر شیخ کے ایک پروگرام میں آنے کا اتفاق ہوا تھا. اس کے بعد سے الحمدللہ ملاقاتیں بڑھتی گئیں، آنے جانے کا سلسلہ برابر جاری رہا. اور مجھے یاد پڑتا ہے بعد رمضان جب یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، اس وقت میں بمبئی کے اندر موجود نہیں تھا، میں اپنے وطن پرتاپ گڑھ میں موجود تھا. اس کی جو تیاری چل رہی تھی، شیخ قاری اسلم جاوید صاحب نے مجھے فون کر کے بہت ساری باتیں اس سلسلے میں بتایا بھی تھا، اور کچھ چیزوں کے تعلق سے انہوں نے مجھ سے مشورہ بھی کیا تھا. اس وقت مجھے معلوم ہوا کہ شیخ یہاں پر ایک یہ سلسلہ دروس کا شروع کرنے والے ہیں، یہ ہمارے ان بھائیوں کے لیے ہے جو اس عمر کو پہنچ چکے ہیں، جو کسی مدرسے میں داخلہ نہیں لے سکتے، جو چھوٹے بچوں کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتے، یا ان کی اپنی مصروفیات ہیں، اپنی ضرورتیں ہیں، وہ اتنا وقت نہیں دے سکتے کہ ان بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کے تعلیم حاصل کریں. ظاہر سی بات ہے عمر زیادہ ہونے کے بعد ذمہ داریاں بھی بڑھ جاتی ہیں. اب انسان اپنی ذمہ داریوں کو دیکھے کہ تعلیم کی طرف توجہ کرے. حالانکہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، جو اہل علم ہیں، جن کے پاس علم ہے، جنہیں اللہ نے علم سے نوازا ہے وہ لوگ، اور جن کے پاس علم نہیں ہے یہ لوگ، کیا دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. ہمارے پاس وہ علم نہیں، ہمارے پاس وہ صلاحیت نہیں، لیکن ایک جذبہ ہمارے اندر ہے کہ کاش مجھے بھی علم سیکھنے کا موقع ملے. دنیا کی مصروفیت میں پھنسنے کے بعد بھی آپ کا وقت نکالنا، یہاں پر آنا اور شیخ سے بیٹھ کر کے علم حاصل کرنا، یہ آپ کے لیے یقیناً بڑی خوشی کی بات ہے، ہم تمام لوگوں کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے. یہ جذبہ ہمارے اندر ہے کہ ہمارے پاس اتنا علم تو نہیں ہے اور اتنا وقت بھی نہیں ہے کہ ہم مکمل طور پر داخلہ لے کر کے جامعہ کے اندر رہ کر کے علم حاصل کر سکیں، لیکن اپنی تمام تر مصروفیات میں سے وقت نکال کر کے، اور ہم نے ہفتے میں دو دن کا وقت جو یہاں جامعہ کے اندر دیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو لوگ اس کے اندر شریک ہوئے ہیں شاید اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایت ان کے ساتھ ہے. ورنہ ہمارے آپ کی طریقے سے نوجوان بہت سارے ہیں، لیکن کیا ہر کوئی یہاں پر علم کی غرض سے آتا ہے؟ نہیں آتا ہے. لوگ ضرورت کے تحت بہت سارے لوگ آتے ہیں، لیکن علم تلاش کرنے کے لیے نہیں آتے ہیں. آپ کا علم حاصل کرنے کے لیے آنا، شیخ سے استفادہ کرنا، یہ آپ کے لیے بھی سعادت کی بات ہے اور ہم تمام لوگوں کے لیے سعادت کی بات ہے. میرے محترم، میں خود ایک طالب علم کی حیثیت رکھتا ہوں اور میں بہت سارے مسائل میں شیخ سے رجوع ہوا کرتا ہوں، لیکن
یہ چراغ شیخ نے جو جلایا ہے اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العالمین اس چراغ کو ہم تمام لوگوں کے لیے نفع کا ذریعہ بنائے، اللہ رب العالمین اس کی حفاظت فرمائے، اللہ رب العالمین ہم تمام لوگ جو علم حاصل کر رہے ہیں اس علم کو ہمارے لیے دنیا اور آخرت میں نفع کا ذریعہ بنائے، اللہ رب العالمین ہمیں استقامت عطا فرمائے، اللہ رب العالمین علم سے زیادہ ہمارے اندر عمل کا جذبہ پیدا فرمائے، اللہ رب العالمین ہماری کوششوں کو قبول فرمائے، اللہ رب العالمین اس عمل کو شیخ کے لیے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی نفع کا ذریعہ بنائے، آمین، تقبل یا رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔